بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں آپ کا ٹیچر سلمان علی. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. بہت ہی شارٹ لیکن بہت امپورٹنٹ نیوز ان اسٹوڈنٹس کے لیے جن کے پیپرز 26 نومبر سے آن ورڈ ملتوی کر دیے گئے تھے. آج فائنلی ان کی ڈیٹ شیٹ آ چکی ہے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ڈیٹ شیٹ مینشن ہے جو جن کے پیپرز جو ہیں وہ 26 نومبر سے سٹارٹ ہونے تھے, مطلب 26 نومبر کو جن کا پیپر تھا ان کا اب 18 کو چلا گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ڈیٹ شیٹ ہے. اور جن کے 7 کو سٹارٹ ہونے تھے ان کے 28 کو چلے گئے ہیں. آپ کے سامنے ڈیٹ مینشن ہے, آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کی تیاری پہلے سے نہیں تھی تو آپ کے پاس ایک گولڈن چانس ہے کہ آپ پہلے سے تیاری کر سکتے ہیں. اتنی دیر پہلے آپ کو ڈیٹ شیٹ بتا دی گئی ہے تو آپ باقی ریمیننگز جو پیپر ہیں ان کو تیاری کر کے اچھے سے دیں. اس کے علاوہ کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں میسج کر سکتے ہیں.